टक्कर के लोग आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हैं। वो कहते हैं कि हमें अच्छी फैसिलिटीज दी जाएं, बेहतर सहूलियात मुयसर की जाएं, अल्लाह ताला माफ फरमाए, अल्लाह ताला माफ फरमाए। मुंह पे हाथ फेर के कहा जाता था, ओए एसी उतार लूंगा, ओए ये टीवी देखते हैं अंदर बैठ के, मैं इनका टीवी उतार दूंगा। वीडियो इवन खवातीन के सेल में कैमरा लगाया जाता था, कहा जाता था मैं इनको छोड़ूंगा नहीं, मैं इनके घर के खाने बंद करूंगा। घर का खाना बंद कर देता था, हालांकि अंडर ट्रायल प्रिजनर को इजाजत होती है घर के खाने की, मैं घर का खाना बंद कर दूंगा। डॉक्टर अदनान मियां नवाज शरीफ के जाती मौलज कई कई घंटे कोट लखपत की दीवार के साथ लगे वेट कर करके घर चले जाते थे, कोई सुनवाई नहीं होती थी। प्रिजन डिपार्टमेंट पंजाब के होम डिपार्टमेंट के ताबे होता है, उसको चलाया वजीर आजम हाउस से जाता था और शहजाद अकबर साहब के साथ इमरान न्याजी साहब उसको बाकायदा खुद कंट्रोल करते थे, एक एक चीज को कि जेल में क्या जा रहा है क्या आ रहा है। और कहा जाता था ये आया है इसको जमीन पे सुलाओ, इसकी कमर है, इसकी कमर खराब होनी चाहिए, इसका ले लो, सब कुछ ले लो, मैट्रेस तक मत देना। तो ये अल्लाह ताला से हमेशा रहम मांगना चाहिए और अल्लाह ताला से पनाह मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला बड़े बोल से बचाए, गरूर और तकब्बर से बचाए, और ऐसा इंतकाम कोई किसी से ना ले जिस तरह का न्याजी साहब ने अपने सियासी मुखालफीन से लेने की कोशिश की। और आज खुद कहते थे कि हम तो एक चादर पे सोते हैं, जो भी मामलात हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेटर फैसिलिटीज के लिए, सहूलतों के लिए दरखास्त डाल दी है। वफाकी हुकूमत को पार्टी बनाकर उसमें कहा गया है कि हमें शहाना यहां पे अरेंजमेंट्स करके दिए जाएं। भाई आप तो टक्कर के लोग थे, आप तो इनकलाबी थे, आप तो बिल्कुल और जहनीत के तहत आए थे। तो ये क्या हो गया, आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्यों कह रहे हैं कि फैसिलिटीज दी जाएं? कैसी फैसिलिटीज चाहते हैं? मतलब अब वहां पे आपको सोने का वॉशरूम तो नहीं बना के दिया जा सकता। मतलब आप जेल गए हैं, ससुराल तो नहीं गए। ये जेल में सारे लीडरों ने जेल काटी है, ऐसे ही होता है। मगर इतनी अभी 24 घंटे नहीं गुजरे तो आप दरखास्तें डालना शुरू हो गए कि यार भाई थोड़ा सा सब्र हौसला करते। पूरी कौम को लड़ा दिया, पूरी कौम को कहा कोर कमांडर हाउस में हमला कर दो, गए चंद लोग मुट्ठी भर। मगर आप तो टक्कर के लोग थे, आप तो इनकलाबी थे, आपने तो रेजिस्टेंस करनी थी। आज अटक जेल के बाहर एक बंदा मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला से माफी मांग के कहता हूं, पूरे पाकिस्तान में गिरफ्तारी के रद्द अमल में एक बंदा नहीं निकला। अदालत के हाथे में मुग्या तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी के नारे तो लगे हैं, मगर जो आपने नफरत के बीज बोए थे आपने वही काटा है। जो आप बीज बोएंगे फसल वही काटनी है आपने, कि आपने सोसाइटी को डिवाइड किया, आपने तफरका डाला, नफरत के बीज बोए, लोगों को आपस में लड़ाया। और उसका नतीजा आज क्या निकला? उसका नतीजा यह निकला कि आज पूरे मुल्क में आपके लिए बाहर निकलने को कोई तैयार नहीं है। और जो 9 मई के वाकयात थे, मैं एक ऑडियो चलाना चाहता हूं, अभी ऑडियो लीक हुई है ट्विटर के एक अकाउंट पे, इंडिबल पे, जिसमें 9 मई के वाकयात के हवाले से शमशाम बुखारी साहब क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। जरा वो ऑडियो चलाएं जो 9 मई के वाकयात में इमरान खान के मुलव्विस होने का सबूत है, इसके पार्टी के मुलव्विस होने का सबूत है। और ये वाकयात बराह रास्त क्योंकि इन्होंने किए, मैं चाहता हूं ये ऑडियो अगर चल जाए तो जरा ये काइंडली ऑडियो प्ले कर दें। मैं ये ऑडियो आपको सुनाना चाहता हूं, ये स्क्रीन पे भी आपके अभी आ जाएगी। आप देखेंगे कि किस तरीके से, किस बेरहमी से, किस बेदर्दी से ये प्लानिंग की जा रही है। ये है ऑडियो शमशाम बुखारी साहब की। 3 दिन पहले एक मीटिंग रखी कोर कमेटी की। ओके, फैसला कर दिया वो अफरीदी सी, सूरी सी, ये वो सूरी सी, अफरीदी सी, ये सी, सारे बड़े मुराद से सब के उन्होंने
یہ اتنے ڈیزائن کر لیا کہ اسی جو احتجاج کرنا فوجیاں تے کر ایک تو اللہ پاک کو بچت رکھی کہ جڑا میں اتنے نہیں سا دوجی کی بچت رکھی کہ میں یاسمین نمبر بہت اچھا کر لگا یاسمین میرا مطلب بنانا چنگا غلط نہیں ہوتا اگر لبرٹی مارکیٹ اچھا میری ساتھی گل طبیعت ٹھیک نہ ہے تو دوجا موقع اندازہ سی کہ یہاں کو فساد کر جس میں آفٹر صبح ہو چکا صبح یہ کھڑیا جا چکا سی اور بعد تو میں کہا میں تو اگاڑے میں نہیں آ سکتا ایسا نہ رہا میں تو اگاڑا میں اتنے گئے شفقت بڑا سمجھدار اتنے کیا کہ ہوں اسی کور کمانڈر آج جانا شفقت نے کہا نہ جاؤ آپ پارٹی تباہ کر لیں گے نہ جاؤ کہ نصاب جاؤ شفقت نے گڈیاں کک ماری تے اپنے گھر بخاری صاحب کی آپ نے آڈیو سنی یہ ابھی کچھ دیر پہلے انٹرنیٹ پہ آئی ہے جس میں بڑا کلیئر سنا جا سکتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک اجلاس ہوتا ہے اس میں تمام کور کمیٹی موجود ہوتی ہے کور کمیٹی میں مراد سعید شہریار افریدی شفقت محمود یاسمین راشد یہ تمام لوگ اس اجلاس میں موجود ہیں اور تلقین کیا کی جا رہی ہے کہ ہم نے جو احتجاج کرنا ہے وہ فوجیوں کے خلاف کرنا ہے وہ کہتے ہیں میری بچت ہو گئی کہ میں اس اجلاس سے میں نکل آیا اور جس دن انہوں نے لبرٹی سے کور کمانڈر ہاؤس جانے کا فیصلہ کیا تو میں نے کہا میں شہر میں نہیں ہوں آپ دیکھیں نا سمجھدار آدمی ہے نا محب وطن آدمی ہے ملک کے لیے قربانی دینے والا ادارہ ملک کی حفاظت کرنے والے ادارے کے خلاف کیوں احتجاج کرتے شمسان بخاری صاحب میں سلام پیش کرتا ہوں ان کو انہوں نے کیا کہا انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ میں اکاڑے گیا ہوں میں نے نہیں آنا کہتے کہ وہاں پہ زور دیا گیا اور کہا گیا کہ ہر بندہ کور کمانڈر ہاؤس جائے گا اور کہا گیا یہ صاحب کا حکم ہے اب صاحب عمران نیازی کے علاوہ کوئی نہیں ہے یعنی یہ بات اب ثابت ہو گئی ہم ہر روز یہ بات کرتے تھے کہ یہ سوچا سمجھا منصوبہ تھا 9 مئی حساس تنصیبات فوجی تنصیبات شہداء کی یادگاروں کو مسمار کرنا یہ تمام چیزیں طے شدہ تھیں اور اس کا پلانر عمران نیازی ہے کیونکہ اس کی تینوں بہنیں عظما نورین اور علیمہ وہاں موجود تھی اس کا بھانجا کور کمانڈر کی وردی کی بے حرمتی کر رہا تھا حسان نیازی گھر کے افراد موجود تھے پارٹی کے لوگ موجود تھے سوچا سمجھا منصوبہ تھا فوج کے خلاف ریزسٹنس کرنی ہے ایک چیز اس آڈیو میں جو بھی انٹرنیٹ پہ آئی ہے دوسری چیز صاحب کا حکم ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس جانا ہے اس سے زیادہ اور کیا ایویڈنس آپ کے سامنے لائی جائے یہ بات ثابت کرنے کے لیے کہ 9 مئی پلانڈ تھا اور اس کے باقاعدہ اجلاس کیے گئے میٹنگز کی گئی اور میٹنگز میں طے کیا گیا کہ ہم نے حساس تنصیبات کو نشانہ بنانا ہے پی ٹی آئی کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ان کو عمران نیازی کی ہدایت تھی وہ اس اجلاس میں شریک تھے انہوں نے زور دیا اور کچھ سیانے لوگ سلام پیش کرنا چاہیے شفقت محمود صاحب کو اور شمسان بخاری صاحب کو شفقت محمود نے روکا کہ نہیں جانا کور کمانڈر ہاؤس ہم کیوں جائیں اپنی فوج کے خلاف احتجاج کیوں کریں اپنے ملک کو نقصان کیوں پہنچائیں اور میں آج میجر گورو واریہ کی اگر بات نہ کروں تو یہ زیادتی ہوگی انٹرنیٹ پہ کلپ پھر رہا ہے میں بھی آپ سے شیئر بھی کر لوں گا آپ کے گروپس میں ضرور دیکھیں میجر گورو واریہ وہ ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کا ایک ایکس سروس مین ہے ایک ان کی سپوکس پرسن ہے ان کا جو ٹی وی پہ اور سوشل میڈیا پہ بہت ایکٹیو ہے وہ کیا کہتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں آج دکھی ہوں اور مجھے افسوس ہے کہ عمران خان کی گرفتاری ہوئی بیکاز عمران خان کی گرفتاری کا مطلب ہے کہ بھارت کو نقصان ہے وہ بڑا کلیئر یہ بات کر رہا ہے اور وہ کیا کہہ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ بھارت کو نقصان ہوا ہے اب پتہ نہیں دانستہ یا غیر دانستہ جو بھی اقدامات خان صاحب کرتے ہیں اس کا فائدہ بھارت کو ہوتا ہے مجھے آج بڑا دکھ ہے مجھے آج بڑا رنج ہے کہ یہ آج گرفتار ہو گئے اس کا نقصان بھارت کو ہوگا آپ اندازہ کریں یعنی انہوں نے تو خوش ہونا ہی ہے نا جو شخص اپنی پارٹی کے اجلاس میں کہے کہ فوج پہ حملہ کرو کور کمانڈر ہاؤس جاؤ اس کی کور کمیٹی سینئر لیڈرشپ یہ ڈیسائیڈ کر لے تو اس کا تو گرفتاری کا دکھ بھارت میں ہوگا ہی مگر پاکستان میں کوئی دکھ نہیں ہے
پاکستان میں کوئی شخص باہر نہیں نکلا. پاکستان کے اندر پورے شہر, پورے قصبے, جگہ جگہ کسی قسم کا کوئی نہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہوئی الحمدللہ, نہ کسی قسم کا یہاں پہ احتجاج ہوا, نہ جیل کے باہر کو لوگ موجود ہیں. میں چاہتا ہوں آپ میجر گورو واریہ کو بھی سنیں, یہ بھارتی چینل کے اوپر کیا گفتگو ہو رہی ہے. سیلیبریٹ کر رہا تھا کہ آج ایبروگیشن کہ وی ور سیلیبریٹنگ بیکاز عمران خان نے جو کرا ہے, میں فرینکلی آپ کو بتا رہا ہوں ایشوریہ, جو عمران خان نے کرا ہے وہ چاہے نہ چاہے, دیکھے اندیکھے, انجانے جانے, میں یہ نہیں کہہ رہا اس نے جان بوجھ کے کرا ہے, لیکن عمران خان سے بھارت کو کتنا بینیفٹ ہوا ہے, کتنا زیادہ بینیفٹ ہوا ہے عمران خان کے ہر ایک بیان سے. اس نے اپنے آپ کو سعودی عربیہ سے ڈسٹنس کر لیا. اس نے میں اب کیا بات کروں کہ میجر گورو واریہ کہتا ہے کہ عمران خان کی سٹیٹمنٹ سے, عمران خان کے ایکشن سے بھارت کو فائدہ ہوا ہے. اس کے آگے کوئی بات رہ گئی ہے کہ 9 مئی کے حملے انہوں نے پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے, وہ پاکستان کے خلاف سازش تھی, وہ پاکستان فوج کے خلاف نہیں, وہ پورے ملک کے خلاف ایک سازش تھی. اور یہ آڈیو جو میجر گورو واریہ کی انٹرنیٹ پہ موجود ہے, ٹی وی چینل میں اس نے کہا ہے, اس کے بعد کوئی شک و شبہ رہ گئی ہے, سمسام بخاری کی گفتگو کے بعد کوئی شک و شبہ رہ گیا ہے کہ یہ 9 مئی کے واقعات پلانڈ تھے, عمران خان کا حکم تھا اور ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ نے اس کو عمل درآمد کرانے میں اپنا کردار ادا کیا, پلاننگ تھی پراپر. شفقت محمود نے کہا نہیں, سمسام بخاری نے کہا نہیں. غیرت مند لوگ ہیں, محب وطن لوگ ہیں جنہوں نے انکار کیا. تو یہ فتنہ جو ریاست مدینہ کا دعوے دار تھا, جو مسلم امہ کا لیڈر بننے کا دعوے دار تھا, اس نے کیا کیا کہ اس نے گھڑیاں چوری کی, ہار چوری کیے, ہیرے جواہرات چوری کیے, ڈکلیئر نہیں کیے. اب آپ جو مرضی کہتے رہیں کہ وہ لمیٹیشن پیریڈ ہے, فلاں ہے, تکنیکی بنیادوں پہ کسی کیس کو الجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اور جج کے خلاف برطانیہ میں پوری پلاننگ کی ہوئی ہے. آپ برطانیہ میں کریں, آپ جہاں مرضی کریں, فیصلہ حق سچ پہ آ چکا ہے. سرٹیفائیڈ چور اور سرٹیفائیڈ خائن اور سرٹیفائیڈ فراڈیے آپ ثابت ہو چکے ہیں. آپ پہ مہر لگ چکی ہے کہ آپ صادق اور امین نہیں ہیں. آپ پہ مہر لگ چکی ہے کہ آپ اشیاء چرانے کے عادی ہیں. تو چوری پہ آپ کو میڈل دیں, چوری پہ آپ کو ہار پہنائیں, چوری کرنے پر کیا کریں آپ کے ساتھ, آپ کا احسان مانے کہ آپ نے چوری کی ہے. بھارت دکھی ہے کہ آپ کی گرفتاری ہوئی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بڑا فائدہ تھا اس کی سٹیٹمنٹس کا. 9 مئی کے حملوں کے حوالے سے آڈیو آگے کلیئر ہو گیا کہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں, اور آپ کی پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے خود ہی حکم دیا تھا. آپ کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ آپس میں ڈسکس کر رہی تھی کہ یہ کرنا ہی کرنا ہے. تو پھر اب چوری کا ذمہ دار اور کون ہے؟ چوری کے اوپر بھی اگر آپ کہیں کہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو پھر پاکستان کے تمام قاتل ڈاکوؤں کو چھوڑ دینا چاہیے, جیلوں کے دروازے کھول دینے چاہیے. آپ نے سیاسی پارٹی کی آڑ میں دہشت گردی کے واقعات کیے, یعنی جی ایچ کیو پہ حملہ تو دہشت گردوں نے کیا تھا, آپ نے سیاسی پارٹی ہوتے ہوئے یہ کام کیا, اور آپ کمپیرزن کرتے ہیں کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. آپ اپنے آپ کو دہشت گردوں سے کمپیئر کرتے ہیں, اور آپ ٹکر کے لوگ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پتہ نہیں کیا کیا مانگا انہوں نے, اے سی, کولر, پتہ نہیں بیچ میں کوئی ایئر پیوریفائر. میں تو نہیں, مطلب ہم سادہ سے دیہاتی لوگ ہیں, یہ ایئر پیوریفائر تو نہیں ہم لگاتے ہوتے. ہماری بڑی تازہ آب و ہوا ہوتی ہے گاؤں میں, صبح جب ہوا چلتی ہے فصلوں کے اوپر سے ہوتی بھی آتی ہے تو وہ بڑی فریش ایئر ہوتی ہے. ایئر پیوریفائر, کولر, اے سی, واٹر کولر, آئس باکس. یار کیا ہو گیا آپ کو؟ آپ انقلابی تھے, آپ ٹکر کے لوگ تھے, آپ نے تو انقلاب برپا کرنا تھا, تو آپ کا انقلاب آ کے واٹر کولر, اے سی, ایئر پیوریفائر, آئس باکس کے اوپر ختم ہو گیا. ایسا تو نہ کرے نا, ایسا مت کرے. آپ نے اربوں روپے کی چوری کی ہے, اس کا جواب دینا ہوگا. میں اللہ تعالیٰ سے ڈر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں, یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا. ہم کہتے ہوتے تھے کہ تینوں ظلم تو ڈکنا نہیں, بس اینی گل سمجھانی ہے. ویلے دی ہے واگ ویریا ساڈے ہاتھ بھی آنی ہے, اسی تے پاگل دیوانے ہاں, تو ساڈے نال نہ ویر ودا,
ਅਸੀਂ ਤੇ ਜਾਨ ਤਲੀ ਤੇ ਰੱਖੀ, तू नच नच जान बचानी है, वेले दी है वाग वैरिया साढ़े हाथ भी आनी है। हम ये कहा करते थे जलसों के अंदर, अल्लाह ताला से डर के, अल्लाह ताला से पनाह मांग के। आप तब कहते थे एसी उतार लूंगा, वाटर कूलर उतार लूंगा, फलां चीज उतार लूंगा। आज आप ही के लोग अदालत में दरखास्त लेके गए हैं तमाम सहूलियात के लिए। तो मैं इससे आगे कुछ नहीं कहना चाहता। अल्लाह ताला से माफ़ी, अल्लाह ताला से रहम मांगता हूँ, अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ कि अल्लाह ताला जो है वो सब पे रहम करे। मैं वफाकी हुकूमत का नुमाइंदा हूँ, मावन खसूसी हूँ विद स्टेटस ऑफ फेडरल मिनिस्टर। मेरा काम नहीं है जेलों की ईंटें गिनना, जेलों की जो फर्श है वो किस तरह का है वो करना। ना मैं शहजाद अकबर हूँ, ना मैं इमरान न्याजी, मेरा नाम अताउल्लाह तारड़ है। मैं कतन अपने आप को पंजाब हुकूमत के भी आगे एक ज़ैली इदारे, होम डिपार्टमेंट के आगे भी प्रेजेंट डिपार्टमेंट, मैं उनकी चीज़ें पता करता फिरूं और कहूं कि ये लगा दो, ये उतार दो। ये मेरा काम नहीं है। जो लोग ये करते थे वफाकी हुकूमत में बैठ के, छोटे लोग थे, इतने से लोग थे। हम ये नहीं करना चाहते। अगर वो हुकूमत को भी दरख्वास्त देंगे बतौर कैदी तो उसको कंसिडर किया जाएगा। उनके हकूक हैं, वो एक कैदी हैं, तो वो हकूक उनको फराहम किए जाने चाहिए। अगर उनको कोई तकलीफ हो रही है या वो किसी उनको कंफर्टेबल नहीं है तो मैं अब क्या कह सकता हूँ, जेल है, कितना को कंफर्ट बंदा ले सकता है वहां पे। देखिए मैं ये बहुत कबल अज़ वक्त है, इस पे अभी फिलहाल कानूनी मुशावरत जारी है। कोई अगर दरखास्त आई तो फिर देखेंगे इस मामले को। अच्छा तारड़ साहब, कल मीडिया चैनल पे प्रोग्राम में ये जिक्र हुआ कि नवाज शरीफ ने 2016-17 में गालिबन ये अपनी असासे जो हैं तोशाखाना से जो चीज़ें ली हैं जी वो ज़ाहिर नहीं की जी। क्या उनको उनके लिए भी ये मयार? और देखिए मैं बड़ी सीधी बात है, तोशाखाना की फहरिस्त पब्लिश हो चुकी है, मियाँ नवाज शरीफ उस केस से बरी हो चुके हैं। तोशाखाना के जो तहाइफ थे पाकिस्तान की तारीख में पहला हुक्मरान है जिसने ब्लैक मार्केट में बेचे, बाकी किसी की ऐसी नॉन डिक्लेरेशन नहीं है। और अब इस बात को उठाना कि फलां के फलां सासे चेक कर लें, बात तो ये है ना कि आपके खिलाफ एक रेफरेंस दायर हुआ, अदालतों में गया, 11 महीने ट्रायल चला, आला अदालतों ने भी उस पर अपनी इंटरफेरेंस 8-10 मरतबा की, आप पे जुर्म साबित हो चुका। आप कोई करना चाहते हैं बड़ी शौक से कोर्ट में जाए, मगर किसी का और ऐसा मामला नहीं जैसे इमरान न्याजी का, किसी ने तोहफे ब्लैक मार्केट में नहीं बेचे ना छुपाए। सर ये बताइएगा कि आप क्योंकि अमूर दाखिला के मामले खसूसी भी हैं, कल भी और इससे पहले जब से ये हुआ इमरान खान को जेल शिफ्ट किया, इस दौरान एक कैमरामैन लाहौर से और एक ABN के रिपोर्टर हमारे अटक से कल उनको उठाया गया, फिर बाद में उनको छोड़ दिया गया। मुझे ये बताइएगा कि क्या आप जब आज़ादी सहाफ़त के अलम बरदार हैं और फिर ऐसा क्यों हो गया? मुझे मेरे इल्म में नहीं है, मगर ऐसा हुआ तो मैं माजरत चाहता हूँ। और ये बैठे हैं सियाल साहब आपके सामने, एक डिजिटल मीडिया के शख्स को उठाया गया था, इनसे पूछें, पुलिस से कोई अनबन हुई थी, 2 घंटे के अंदर उनका रिलीज़ करवाया गया, तस्फिया करवाया गया, आपस में बाकायदा गुत्थम गुत्था हुए थे। तो जो नोटिस में आता है हमारे मामले, आप काश मेरे नोटिस में लाए होते, मैं अपना किरदार अदा कर सकता, मगर आज़ादी इज़हार राय के लिए, आज़ादी सहाफ़त के लिए हमने भी बड़ी मारें खाई हैं, बड़े डंडे खाए हैं, सड़कों पे फिरे। तो मैं ऐसा अगर हुआ है बड़ा अफसोसनाक है, नहीं होना चाहिए था, और काश के मुझे पता होता तो मैं इसको पहले ही इसका सिद्देबाब कर लेता। थैंक यू।